بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم النبيين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم الأمين. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله، وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا نبي الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا خاتم النبيين، وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا شفيع المذنبين. معزز و محترم سامعین و حاضرین کرام، اللہ کریم کے کرم و فضل سے، نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے تصدق سے، قرآن مجید فرقان حمید برہان رشید کے پارہ نمبر 10 سورہ توبہ کی آیہ نمبر 36 کا ایک حصہ آپ کے سامنے تلاوت کیا، آپ نے سماعت کیا. خالق کائنات نے اس کے اندر اسلامی 12 مہینوں کا ذکر فرمایا، اور ان میں 4 مہینے حرمت والے ہیں، ان کا ذکر فرمایا. ان 4 مہینوں میں ذوالقعدہ، ذوالحجہ، محرم اور رجب، یہ 4 مہینے حرمت والے، جن کو قرآن مجید فرقان حمید نے منہا اربعۃن حرم کے نام سے یاد فرمایا ہے. محرم الحرام کا یہ جو مہینہ ہے، ان حرمت والے مہینوں میں سے ایک مہینہ ہے. محرم الحرام کی فضیلت اور اس کی عظمت اور شان جو ہے، اسلام سے پہلے زمانہ جاہلیت کے اندر بھی بہت زیادہ تھی. اسلام نے محرم الحرام کی فضیلت اور شان کو مزید بڑھا دیا. اس کے اندر قتال لڑنا سخت حرام ہے، اور اس مہینے کو رب کائنات نے جو مقام اور مرتبہ اور شان عطا فرمائی ہے، اور اس مہینے کے اندر ایک جو دن ہے یوم عاشورہ کا، 10 محرم الحرام کا، اس کی بھی بہت فضیلت ہے، بڑی شان ہے، بڑی عظمت ہے. تو میں آپ کے سامنے یوم عاشورہ کے حوالے سے بات کرنا چاہتا ہوں. اللہ رب العزت ہماری یہ حاضری اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے. یوم عاشورہ، 10 محرم الحرام کا جو دن ہے، اس میں اللہ رب العزت نے 28 واقعات کو رونما فرمایا. نمبر 1، فرعون اور اس کا لشکر غرق ہوا. نمبر 2، سیدنا حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کی توبہ قبول ہوئی. نمبر 3، سیدنا حضرت یونس علیہ الصلوۃ والسلام کی قوم کی توبہ قبول ہوئی. نمبر 4، سیدنا نوح علیہ الصلوۃ والسلام کشتی سے سلامتی کے ساتھ اترے، اور شکریہ کے طور پر روزہ رکھا اور دوسروں کو روزہ کا حکم دیا. نمبر 5، بنی اسرائیل کے لیے دریا پھاڑا. نمبر 6، سیدنا حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام پیدا ہوئے. سیدنا عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام پیدا ہوئے. نمبر 8، سیدنا یوسف علیہ الصلوۃ والسلام قید سے نکلے. نمبر 9، سیدنا یونس علیہ الصلوۃ والسلام مچھلی کے پیٹ سے نکلے. نمبر 10، سیدنا موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام پیدا ہوئے. نمبر 11، سیدنا ابراہیم علیہ السلام پر نارے نمرودی گلزار ہوئی. نمبر 12، سیدنا ایوب علیہ الصلوۃ والسلام نے مرض سے شفا پائی. نمبر 13، سیدنا یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام کی بینائی واپس آئی. نمبر 14، سیدنا یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کنویں سے نکلے. نمبر 15، سیدنا سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام کو بادشاہی ملی. نمبر 16،
سیدنا موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام جادوگروں پر غالب آئے. نمبر 17 سیدنا امام حسین علی مقام رضی اللہ تعالی عنہ نے شہادت پائی. 18 قیامت اسی دن آئے گی. 19 رب العالمین اسی دن عرش پر اپنی شان کے لائق استوا فرمائے گا. 20 پہلی بارش آسمانوں سے نازل ہوئی. 21 پہلی رحمت نازل ہوئی. 22 اللہ رب العزت نے کرسی کو پیدا فرمایا. نمبر 23 قلم کو اللہ نے اسی دن پیدا فرمایا. 24 آسمانوں کو پیدا فرمایا. 25 سیدنا ادریس علیہ الصلوۃ والسلام کو جنت کی طرف اٹھایا گیا. 26 پہاڑوں کو پیدا کیا گیا. 27 سمندروں کو پیدا کیا گیا. 28 اصحاب کہف نے اسی دن اپنی کروٹیں بدلی. یہ 28 واقعات جو ہیں اسی دن رونما ہوئے. ان واقعات سے بھی اس دن کی عظمت اور شان کا پتہ چلتا ہے. مزید کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا, جو یوم عاشورہ کے دن کسی یتیم بچی یا بچے کے سر پہ ہاتھ رکھتا ہے, اس کے ہاتھ کے نیچے جتنے یتیم کے بال آئیں گے, ہر بال کے بدلے میں اللہ کریم اس کا جنت میں ایک درجہ بلند فرما دے گا. اور مزید یوم عاشورہ کے حوالے سے کریم آقا علیہ السلام نے فرمایا, جو یوم عاشورہ کے دن غسل کرے اللہ کریم اس کی تمام بیماریوں کو دور فرما دے گا سوائے مرض موت. موت کے سوا جتنی بیماریاں ہیں یوم عاشورہ کے دن غسل کرنے سے ساری کی ساری ختم ہو جائیں گی. مزید کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ اللہ رب العزت نے اس دن کو اتنی عظمت دی ہے, جو اس دن میں عصمت کا سرمد لگائے, یہ سرمد کی ایک قسم ہے, عصمت اس کا نام ہے, اگر یہ نہ ملے تو کوئی بھی سرما جو گھر میں موجود ہو, اس دن جو آدمی اپنی آنکھوں پہ سرما لگائے گا اللہ کریم اس کی آنکھوں کو ہر بیماری سے محفوظ رکھے گا. اور ہمارے علامہ ملا علی قاری رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے اس کی وضاحت کرتے ہوئے فرمایا ہے کہ سرما لگانے کے لیے یہ احتیاط ضروری ہے کہ یہ خوشی کا اظہار کرنے کے لیے نہیں ہے, کیونکہ خارجی لوگ جو ہیں وہ اس دن سرما لگاتے ہیں خوشی کا اظہار کرنے کے لیے. ہمیں اس دن جو سرما لگانے کے لیے حکم دیا گیا ہے وہ یہ ہے کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت مبارکہ ہے. کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ جو مسلمان یوم عاشورہ کے دن اپنے گھر والوں پر اہل و عیال پر کھانا وسعت کے ساتھ پکاتا ہے, وسعت کے ساتھ گھر والوں کو کھانا کھلاتا ہے, اللہ کریم پورا سال اس کے کھانے میں وسعت عطا فرمائے گا. حضرت سفیان ثوری رحمت اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں, ہم نے اس کا تجربہ کیا اور ہم نے وسعت پائی. حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں کہ حضرت عینیہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں, ہم نے 50 یا 60 سال اس طرح ہی کیا, یوم عاشورہ کے دن اپنے گھر والوں پر وسعت کی کھانا وسعت سے پکایا اور کھلایا. ہم نے تجربہ کیا کہ اللہ نے ہمیں ہر سال کھانے میں وسعت عطا فرمائی. تو اندازہ لگائیں کہ اس دن کی کتنی عظمت اور شان ہے. تو آئیے ہم سب مل کر دعا کرتے ہیں کہ مالک کائنات کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی سنتوں کو اس یوم عاشورہ کے دن ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ان تمام فیوض و برکات کو سمیٹنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ کریم اس مہینے کی عظمت اور شان کا صدقہ, یوم عاشورہ کی برکات کا صدقہ اللہ کریم ہم پر رحم و کرم فرمائے, ہماری زندگی اسلام پر خاتمہ ایمان پر فرمائے. آمین ثم آمین, وما علینا الا البلاغ المبین.
یہ ہمارے انتہائی محسن محمد شاہد احمد خان صاحب اور ان کے بیٹے محمد عثمان خان صاحب اور حافظ محمد طٰہٰ خان صاحب, انہوں نے بڑی ہی محبت اور عقیدت کے ساتھ اس محرم الحرام کے اندر اپنے اس چیلنج کا آغاز کیا ہے. اللہ کریم ان کو اس محرم الحرام کی برکت سے, رحمت سے اللہ پاک ان کو ترقی, عروج, بلندی عطا فرمائے. اللہ کریم ہر قسم کے شر سے ان کو محفوظ فرمائے. ان کا جو نیک مشن ہے, جو نیک تمنائیں ہیں, آرزوئیں ہیں, اللہ کریم ان نیک کاموں کی برکت سے اللہ ان میں کامیابی اور کامرانی عطا فرمائے. اللہ کریم محرم الحرام کی برکت سے اللہ ان کو اس کام کے اندر دن دوگنی رات چوگنی ترقی سے ہمکنار فرمائے. ہماری دعائیں بھی ان کے ساتھ ہیں, ہمارا تعاون بھی ان کے ساتھ ہے. اللہ کریم اپنے پیارے حبیب کا صدقہ ایسے ہی جتنے بھی لوگ نیک کام کر رہے ہیں, دین کی اشاعت کے لیے, دین کی خدمت کے لیے کوششیں ہیں, اللہ کریم سب کو برکات سے مالا مال فرمائے. خصوصاً ہمارے ان بھائیوں کو, بچوں کو اللہ پاک اس مشن میں کامیابی عطا فرما کے نجات کا ذریعہ بنائے. خصوصاً ہمارے محترم بھائی محمد شاہد خان صاحب کو اللہ پاک تندرستی اور صحت, عمر درازی, اور ان کا سایہ ہمارے سروں پہ تادیر قائم اور دائم فرمائے. آمین وما علی الا البلاغ.